جب رسول اللہ کو اللہ نے فرما دیا فما بلغتا ان لم تفعل، اگر ولایت رہ گیا پیغام تو سمجھو کچھ بھی نہیں ہوا، تو دوسرے کس بات پہ اتراتے ہیں؟ سال ہا سال ولایت کو بھول کے، فراموش کر کے، اور باقی سب کچھ لوگوں کو ازبر کرا کے اور خوش بیٹھے ہیں کہ ہم نے اللہ کا دین سمجھایا ہے، اللہ کا دین پڑھا ہے، اللہ کے دین میں اجتہاد کیا ہے، اللہ کے دین میں استنباط کیا ہے؟ نہیں کیا کچھ بھی آپ نے،